میرے بچے یقین کر اوہ اگر تمام انسان تل جائے تمہیں کوئی نقصان پہنچانے پر نہیں پہنچا سکتے مگر وہی کچھ جو اللہ نے لکھ دیا اور تمام انسان جمع ہو جائے تمہیں کوئی نفع پہنچانے پر نہیں پہنچا سکتے مگر اتنا ہی یا ویسا ہی جیسا کہ اللہ ہے تو انسانوں سے کیا ڈرنا نہ انسانوں سے کوئی توقع نہ امیدیں اس کی امیدیں قلیل اس کے مقاصد جلیل انسانوں سے امید نہ رکھو اللہ سے امید ساری توقع اس سے رکھو سارا بھروسہ اس پر رکھو کسی اور پر توکل نہ ہو بعدك والله حيرة لا ودّع